नाजरीन, आज मैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी के एक नए पहलू के साथ हाज़िर हूँ। और वो पहलू है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की फ़ूड के बारे में। वो क्या खाना पसंद करती थी और कैसी खुराक वो लाइक करती थी। तो मैं हूँ ख्वाजा सुहेल और आप देख रहे हैं ग्लोबल न्यूज़। तो शुरू करते हैं मोहतरमा के खाने के बारे में। तो इस तरह है कि क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ काम करने का मौका मिला, तो मैं अक्सर व बेशतर उनके खाने के टाइम भी उनके साथ होता था। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बड़ी सादा ग़ज़ा लाइक करती थी, जिनमें किडनी बीन, रेड किडनी बीन उनकी फेवरेट डिश थी। वो मुरगन ग़ज़ाएँ बिल्कुल नहीं खाती थी, जैसे कि चिकन रोस्ट और कबाब और ये वो कढ़ाई और फलां, ये बिल्कुल वो नहीं लाइक करती थी। और उनका नाश्ता इतना सादा होता था कि जब आपके रूगुजार में करूँगा ये बात, तो आप शायद हैरान होंगे कि ये कैसे हो सकता है कि मुल्क की वज़ीर आज़म रस खा के और चाय के साथ और बिल्कुल सादगी के साथ डबो डबो के खाया करती थी कप के अंदर। और आप यकीन माने कि ना वो पराठा खाती थी, ना वो आमलेट खाती थी और ना वो फ्राई अंडा खाती थी। वो बिल्कुल सादगी के साथ वो पापे, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं और उर्दू में हम उसको रस कहते हैं, उसके साथ वो नाश्ता करती थी। तो ये उनकी ज़िंदगी का एक और पहलू है जो मैंने आपको बताया है। और एक जो बात मैं आपसे करना चाहता हूँ कि बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म भी थी, तो आप यकीन माने कि उनको बच्चों की एजुकेशन और पढ़ाई का इतना फ़िक्र होता था कि वो कोई ट्यूशन नहीं लेती थी। कहीं बच्चों के कोई ऐसी टीचर आके या कोई पढ़ाती नहीं थी, वो खुद बच्चों को टाइम देती थी और बच्चों को खुद पढ़ाती थी। इसी तरह जब वो जिला वतन हुई तो बच्चे छोटे थे, तो जाहिर है कि उनको इस्लाम की तालीम देने के लिए जब वो लंदन में थी, तो मेरा ज़ाहिर लंदन में भी उनके साथ काफ़ी वास्ता रहा। तो वो जहाँ पे बच्चों को कुरान की तालीम दी जाती थी, जब बच्चे एक फ़्लैट में जाते थे, तो वो गाड़ी में बैठ के बच्चों का इंतज़ार करती थी, उनको खुद छोड़ के आती थी और ले के आती, जैसे एक हमारे माशरे की माएँ करती हैं। लेकिन क्योंकि हमारे माशरे की जो बाकी औरतें हैं वो इतनी मसरूफ़ नहीं होती, इन्होंने साथ में ज़ाहिर पॉलिटिक्स भी करनी होती थी, मुल्क को भी देखना होता था, घर को भी देखना होता था। मियाँ इनके जेल काट रहे थे, उनके बारे में भी इनको सारा कुछ ज़ाहिर है कि देखना पड़ता था। उनकी गैर मौजूदगी में इनकी जिम्मेदारियां बहुत बढ़ गई थी। लेकिन क्या खुश सलूबी के साथ एक निहत्थी औरत को ये सब कुछ करना पड़ता था, और उसने तमाम पहलुओं पर बच्चों की तालीम, बच्चों की दीनी तालीम और इसी तरह बच्चों का खुराक, रहना सहना, अपनी सियासत, अपने मुल्क की फ़िक्र और इस सब चीज़ों को वो साथ लेके चलती थी। और फिर जब वो मुल्क की वज़ीर आज़म बनी, तो ये बात भी मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगा कि मैंने बहुत बहुत लोग देखे हैं जो बड़ा हार्ड वर्क करते हैं। तो जितना हार्ड वर्क करते, आप यकीन माने, मैंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को देखा, वो मैंने अपनी पूरी लाइफ में किसी को नहीं देखा। जाहिर है कि मैं उनके साथ था। मैं आपको लाड़का नानो डेरो हाउस का एक वाक़या सुनाता हूँ। एक दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने खुली कचहरी लगाई, तो उसमें पूरे लाड़काना के लोग, बहुत सारे मसाइल, गरीब लोग, बड़ा आपको पता ही है कि वहाँ के लोगों का जो है कोई इतना रोज़गार नहीं है, कुछ नहीं है, तो वो अपना सारे मसाइल लेके मोहतरमा के पास आ जाते। तो रात को तकरीबन 11-12 बजे तक वो काम करती रही, फाइल वर्क, लोगों को कोई
اگر کسی کو نوکری چاہیے اس کا نوکری کا آرڈر کرنا، کوئی کسی کے دوسرے مسائل ہیں ان کے وہ مسائل سننا، پھر اس پہ عمل درآمد کرنا، اور وہ رات کو تقریباً 12-1 بجے تک لوگوں کے باتیں جو ہیں وہ ساری سنتی رہی۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ ان لوگوں کا ایک سادہ سا، جیسے میں نے کہا ہے کہ وہ ان کا لنچ یا ڈنر ہوتا تھا، انہوں نے ڈنر کیا تو رات کے تقریباً 2 بج گئے تھے۔ ظاہر ہے ہم بھی ان کے سٹاف میں سے تھے تو ہم بھی ان کے ساتھ تھے، تو پھر 2:30-3 بجے اب ہماری تو تقریباً ہمت ختم ہو چکی، تو ہم تو اس طرح کے بس یہ کہ ابھی گرے تو ابھی گرے۔ تو میں داد دیتا ہوں ایک خاتون کو، وہ بھی اتنی باہمت خاتون، اتنے مشکل مسائل اور اتنے گمبھیر مسائل، اتنے غریبوں کا اس نے روز وہ ڈیلی روٹین میں ان کے کام کرنے اور اپنے گھر کو بھی دیکھنا، بچوں کو بھی دیکھنا، تو آپ یقین مانیں کہ 2-2:30 بج گئے اور وہ تب کہیں اپنے بیڈ روم میں گئی، اور ہم بھی ظاہر فارغ ہو گئے، ہم بھی چلے گئے۔ تو ہمیں کہتی ہیں کہ صبح 6 بجے پھر آ جانا، تو ہم نے کہا کہ اسی طرح کہہ رہی ہیں، تو ہم ہوٹل گئے اپنے، جا کے وہاں پہ ہم نے اسٹے وغیرہ کیا۔ تو ہم پھر یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر کا جو آرڈر ہوتا ہے اس کو تو حکم عدولی نہیں ہم کر سکتے۔ ہم 5 بجے اٹھ گئے، بڑے مشکل سے، یہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے بھی نہیں سوئے، تو پھر ہم صبح تقریباً 6:45 بجے وہاں پہنچے۔ جب ہم پہنچے تو یہی جو آدھا گھنٹہ ہم لیٹ تھے، تو ہم نے دیکھا تو وہ کھلی کچہری لگا کے بیٹھی ہوئی، اور آپ یقین مانیں کہ ہم سے پہلے وہ آ کے تو لوگوں کے مسائل سن رہی تھی۔ تو ہم بڑے حیران ہوئے کہ یہ خاتون کیسی ہیں، کتنی طاقت، اللہ نے ان کو کتنی ہمت دی ہے، اور جب آپ غریبوں کے خاص طور پہ مسائل جو ہے حل کرتے ہیں، ان کا تدارک کرتے ہیں، تو اللہ آپ کو ہمت بھی دے دیتا۔ تو آپ یقین مانیں کہ میں اس دن سے بڑا پھر محترمہ بے نظیر بھٹو کا مزید جو ہے نا مداح ہو گیا کہ یار یہ خاتون اتنی محنتی ہے، اس کو اتنی مصیبتیں، اتنی جلا وطنیاں، اور اس کی فیملی کے ساتھ جو ہوا، اس کے فادر کے ساتھ جو ہوا، بھائیوں کے ساتھ جو ہوا، جی جیسا کہ میں ذکر کر رہا تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کو جیسے اقتدار سے 2-3 دفعہ نکالا گیا، تو ان کا کوئی قصور تھا، مختلف کرپشن کے چارجز، جیسے کہ انہوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ ہم ثابت کریں ان کے مرحوم والد ذوالفقار علی بھٹو پہ کوئی کرپشن ثابت کریں، ان کے گھروں کے فرش تک اکھاڑ دیے گئے، میں نے اپنی آنکھوں سے وہ فرش دیکھے، مجھے موقع ملا۔ اسی طرح محترمہ بے نظیر بھٹو کے اوپر بھی مختلف چارجز لگا کے اسٹیبلشمنٹ نے اور فاروق لغاری نے ان کو اقتدار سے، اور وہ جسٹس سجاد علی شاہ، اس کا بھی میں ذکر کرنا ضروری سمجھوں گا، تو کوئی چارج وہ نہ تو محترمہ بے نظیر بھٹو پہ ثابت کر سکے اور نہ ہی ذوالفقار علی بھٹو پہ۔ تو پھر ان کو اپنی منہ کی کھانی پڑی، اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور جوڈیشری کو بھی، اور اسی طرح انہوں نے ہر وقت کانسپریسی کر کے ہر وقت ان کو نقصان پہنچایا، کوئی نہ کوئی ان کے خلاف محاذ کھڑا رکھا، ان لوگوں کو مجبور کیا گیا جلا وطنی پہ، اور وہاں پہ محترمہ ایک اکیلی عورت اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو لے کے، اور لندن میں وہ بیچاری رہنے پہ مجبور ہوئی، لیکن باہمت عورت تھی، خاتون تھی، اور انہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم بھی مکمل کروائی، ان کو اچھے اسکولوں میں ڈالا، یونیورسٹیوں میں بھیجا، کالجوں میں بھیجا، اور اسی طرح ان کی دینی تعلیم بھی کمپلیٹ کروائی۔ تو اسی طرح بہت سارے پارٹی کے لوگوں نے ان سے غداری کی، جن میں غلام مصطفیٰ جتوئی مرحوم، انہوں نے اپنی نیشنل پیپلز پارٹی بنائی اور منہ کی کھا کے، اور کوئی وہ پارٹی جو ہے پروان نہ چڑھ سکی۔ غلام مصطفیٰ جتوئی نے اپنی پارٹی بنانے کی کوشش کی، وہ ناکام رہے۔ جام صادق علی جو ہے انہوں نے غداری کی، انہوں نے اپنے پارٹی بنانے کی کوشش کی، آفتاب شیرپا ان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ بہت سارے اندر کے لوگ ہیں جن کا میں ذکر کروں گا آہستہ آہستہ، جیسے خواجہ طارق رحیم،
ان کو دیکھیں، ان کو بی بی نے احمد سعید اوان کو اور ان کو جج بنایا ہائی کورٹ کا، وہ لوگ بھی لغاری کے ساتھ مل گئے۔ فیصل صالح حیات جیسا بندہ جو ہے وہ بھی بک گیا اور اس نے بھی ان کا ساتھ دیا، یہ اپنا پٹریاٹ میں چلا گیا۔ تو یہ میرا مطلب ہے کہ یہ سارے قصے کہانی سنانا کا مقصد یہ ہے کہ اتنا کچھ انہوں نے کیا ایک نہتی عورت سے، لیکن پھر بھی ان کو کچھ نہ ملا سوائے رسوائی اور بدنامی کے۔ تو اس کا نام تو اس کے والد کی طرح آج بھی زندہ ہے، لوگوں کے دلوں میں وہ رہتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں، میں ہوں خواجہ سہیل، آپ دیکھ رہے ہیں گلوبل نیوز۔ خدا حافظ۔